रहीम अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स। अभी जो हमारा लेक्चर है ये प्रीवियस लेक्चर की कंटिन्यूशन है। हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि पाकिस्तानी सकाफ़त जो है उसकी अहम खसूसियात क्या हैं। पहले जो 5 पॉइंट्स हैं उसके अंदर हमने वो डिस्कस कर लिए थे। अब जो लास्ट 5 उसकी खसूसियात हैं उसके जो पॉइंट्स हैं वो अब हमने इस लेक्चर में डिस्कस करने हैं। तो देखते हैं कि अगला पॉइंट कौन सा आ रहा है। वो है रस्म व रिवाज। पाकिस्तान में अवाम जो है वो मुख्तलिफ़ मौक़ों पर मख़सूस रस्म व रिवाज के मुताबिक अमल करते हैं। ये रस्मात मामूली फ़र्क के साथ सारे मुल्क में अदा की जाती हैं। अब कौन कौन सी हैं? सबसे पहले देखें शादी की रस्मात। शादी एक इस्लामी फ़रीज़ा है और एक मख़सूस दिन निकाह की रस्म की जाती है। दुल्हन वालों की तरफ से उस दिन खाने का एहतमाम होता है। उसके बाद जो है दूल्हा वाले वलीमे की दावत देते हैं। मौजूदा हुकूमत ने चाहे इस पर पाबंदी लगा कर अच्छा कदम उठाए। ये मौजूदा हुकूमत ने तो खैर नहीं किया क्योंकि बुक का डिसीशन जो है ना वो पुराना है। तो ये पिछली हुकूमत में ऐसा पिछली जो हमारी हुकूमतें गुज़री हैं उनमें से एक हुकूमत में ऐसा हुआ था कि जो है इस पर पाबंदी लगाई गई थी, लेकिन इस पर अमल जो है हमारा फ़िलहाल इस पर कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। इसी तरह शादी के खानों पर जो है वह कसी रकम ख़र्च की जाती थी। इन अखराजात पर भी पाबंदी लगाई गई थी, अब नहीं है। ठीक है, तो आपने जो है ना थोड़ा होश से काम लेते हुए इसको देखना है। कुछ चीज़ें इसमें ना पहले की टाइम पीरियड की लिखी हुई हैं। आवाम को चाहिए कि वो इन कवानीन का एहतराम करें। अगर ये लागू होते हैं तो क्यों नहीं आवाम करेंगे, क्योंकि इन को फॉलो करने से, इनकी पैरवी करने से आवाम की ही जो है ना वो फ़ायदे हैं। बच्चों की पैदाइश के फ़ौरन बाद उनके कान में जो है वो अज़ान दी जाती है ताकि उस बच्चे को मालूम हो सके कि वो मुसलमान ख़ानदान में पैदा हुआ है। जो अज़ीज़ होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, वो बच्चे की पैदाइश पर खुशी का इज़हार करते हैं और नौमौलूद को जो है पैसे और तोहफ़े दिए जाते हैं। अक़ीक़े की रस्म जो है वो अदा की जाती है। फिर आ जाते हैं अमवात की रस्में। किसी फ़र्द के फ़ौत हो जाने पर रिश्तेदार, अज़ीज़ व क़ारिब और ताल्लुक़दार जो हैं वो मुतवफ़्फ़ी के घर जमा होते हैं। मय्यत को गुस्ल दिया जाता है और कफ़न पहनाया जाता है। बाद अज़ा नमाज़ जनाज़ा की अदायगी के बाद उसे कब्रिस्तान में दफ़न कर दिया जाता है। इसाले सवाब के लिए कुरान ख़वानी की जाती है और बाद में खाना खाया जाता है। रस्म व रिवाज के हवाले से ये बात बहुत अहम है कि हमारे मुल्क में तमाम अक़लियतों को यह हक़ूक़ हासिल हैं कि वो अपनी मज़हबी रिवायात के मुताबिक शादी, ब्याह और अमवात की रस्में अपनाएँ। अपने मामूलात ज़िंदगी अपने मज़हब के हवाले से अपनाएँ और अपनाने पर इन पर कोई कदग़न नहीं है। फिर देखते हैं जनाब मेले और उर्स। गर्ल्स, ये जो हमारा टॉपिक है ना मेले और उर्स वाला, जो अभी इसमें आ रहा है, इनकी जो हेडिंग आ रही है, ये आपका जो है ना ये शॉर्ट क्वेश्चन बनता है यहाँ से। वो पाकिस्तान भर में बेशुमार मेले और उर्स जो हैं हर साल मुनक्किद किए जाते हैं। ये मेले और उर्स हमारी सकाफ़त की अक्कासी करते हैं। हर साल फ़सल की कटाई शुरू होने से पहले और बाद में मुख्तलिफ़ शहरों में सरकारी और गैर सरकारी दोनों किस्म के मेलों का एहतमाम किया जाता है। ठीक है, बहार का मौसम शुरू होता है और पाकिस्तानी अवाम अपनी थकन दूर करने और ताज़ा दम होने के लिए चौक दर चौक मेलों का रुख करते हैं। चंद उर्स और मेले जो हैं वो ख़ुसूसन काबिल ज़िक्र हैं। कौन कौन से हैं? लाहौर फोर्ट्रेस स्टेडियम में हॉर्स एंड कैटल शो, यानी कि घोड़ों का और जो ये बैल गाय भैंसें वाला होती हैं इनका शो मुनक्किद होता है। सिबी का सालाना मेला। उर्स हज़रत फ़रीदुद्दीन शक्करगंज। उर्स हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया। उर्स हज़रत सैदन शाह। उर्स हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई सिंध और गिलगित में पोलियो मैचेस। और उर्स हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी। उर्स हज़रत शाह रुकने आलम मुल्तानी। उर्स हज़रत माधू लाल हुसैन मेला चराग़ां। उर्स हज़रत सच्चल सरमस्त सिंध। ईसाइयों, हिंदुओं और दीगर अक़लियतों के मज़हबी त्योहारों के मौके पर होने वाले मेले वगैरह भी इसके अंदर शामिल हैं।
ٹھیک ہے، تو یہاں سے یہ ہے نا ہیڈنگ، یہ شارٹ کوشچن میں آ رہی ہے، اس کو آپ نے ایسا شارٹ کوشچن ہی جو ہے وہ پریپیئر کر لینا ہے۔ پھر ہمارا ٹاپک آتا ہے، نیکسٹ ہیڈنگ آ جاتی ہے اس کے اندر، کھیل۔ پاکستان میں مختلف روایتی اور جدید کھیلوں کے مقابلے کرائے جاتے ہیں۔ پاکستان کی کرکٹ، ہاکی، اسکواش کی ٹیمیں دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ ان کھیلوں کے ٹورنامنٹ ضلعی، ڈویژنل، صوبائی اور ملکی سطح پر منعقد کرائے جاتے ہیں۔ پاکستان میں پہلوانی کا فن بھی وجہ شہرت ہے۔ پاکستان کے رستم زماں گاما جیسے پہلوانوں نے ملک کا نام پوری دنیا میں روشن کیا ہے۔ گوجرانوالہ اور لاہور میں بالخصوص اکھاڑے ہیں جہاں پہلوان جو ہیں وہ کسرت کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ گلگت اور شمالی علاقوں میں پولو کا کھیل بے حد مقبول ہے اور 2000 سال سے کھیلا جا رہا ہے۔ پھر آتا ہے مختلف فنون۔ مختلف فنون میں پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں فن تعمیر۔ پاکستان کی تخلیق کے بعد کراچی میں مزار قائد اعظم، لاہور میں الفلاح بلڈنگ اور وابڈا ہاؤس، اسلام آباد میں فیصل مسجد اور شکر پڑیاں کی پہاڑی تفریح گاہیں تعمیر کی گئی ہیں۔ اپنی تاریخی اور جدید عمارات کی وجہ سے پاکستان غیر ملکی جو سیاح ہیں ان کے لیے بڑی کوشش رکھتا ہے۔ پھر آتا ہے دستکاریاں۔ پاکستان میں دستکاریاں منفرد اور اچھوتے فن کے کمال کا اظہار ہیں۔ مرد و زن دستکاری کا کام کرتے ہیں جن کی بنائی ہوئی چیزیں دوسرے ممالک میں بہت پسند کی جاتی ہیں۔ مثلاً چنیوٹ اور گجرات کا بنا ہوا لکڑی کا فرنیچر بہت مشہور ہے۔ ملتان کی بیڈ شیٹ یعنی بستروں کی جو چادریں ہیں، اونٹ کی کھال کے بنے ہوئے جو لیمپ ہیں یہ بہت پسند کیے جاتے ہیں۔ کمالیہ کا کھدر اور گکھڑ کی دریاں، بھیرا کے کھیس، آزاد کشمیر کی شالیں، گلگت کی کڑھائی کی پٹیاں، بہاول پور روڈ پر ڈیرہ غازی خان کے کڑھائی کے کام بہت نفیس ہے جن کو بہت پسند کیا جاتا ہے۔ ٹیکسلا میں سنگ مرمر کی مصنوعات اپنی مثال آپ ہیں۔ چوڑیاں، اجرک اور بلاک پرنٹنگ کے لیے حیدرآباد مشہور۔ کھیلوں کے سامان کے لیے یہ جو ہے مشہور ہیں کھیلوں کے سامان کے لیے۔ پھر ہم دیکھ لیتے ہیں اور سرجیکل آلات کے لیے سیالکوٹ اور چھریوں کانٹوں کے لیے وزیر آباد جو ہے وہ مشہور ہے۔ پھر آتا ہے مصوری اور خطاطی۔ پاکستان میں مصوری کا فن جو ہے بڑا منفرد ہے اور ملک کی جو ہے نا وہ شناخت سمجھا جاتا ہے۔ کلاسیکل اور جدید مصوری کے انتہائی عمدہ نمونے اہل ذوق سے بے پناہ داد وصول کرتے ہیں۔ خطاطی کے فن میں بھی پاکستان کے نامور خطاطوں نے بے مثال شاہکار تخلیق کیے ہیں۔ تاج الدین زریں، رقم سید نفیس الحسینی، نفیس رقم، عبد المجید پروین رقم، یوسف صدیدی اور صوفی عبدالرشید لاہوری وغیرہ جیسے نامور خطاطوں کے فن پارے اس حوالے سے بطور مثال پیش کیے جا سکتے ہیں۔ عبد الرحمن چغتائی نے کلام غالب کو تصویری شکل میں پیش کر کے نادر شاہکار بنائے ہیں۔ شاکر علی صادقین، اسلم کمال اور کئی دوسرے مصوروں نے مصوری کے فن کو بام عروج تک پہنچایا ہے۔ ان مصوروں نے خطاطی کے فن پاروں کو بھی تخلیق کیا ہے۔ مغل اور جدید زمانوں کے مصوری اور خطاطی کے فن پارے لاہور کے عجائب گھر اور شاہی قلعے میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ پھر آ جاتا ہے لاسٹ اس میں جو ہے نا ہیڈنگ، وہ ہے تہوار۔ پاکستان کی اکثریتی آبادی جو ہے مسلمان ہے اور وہ اپنے مختلف مذہبی اور معاشرتی تہوار مثلاً عید الفطر، عید الاضحیٰ، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یوم عاشور، شب معراج اور شب برات وغیرہ بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ یہ تہوار ہماری صدیوں کی ثقافت کا اہم حصہ ہیں۔ نیز پاکستان میں غیر مسلموں کو بھی اپنے تہوار منانے کی مکمل آزادی جو ہے وہ حاصل ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اب گز ہمارا یہ ٹاپک کمپلیٹ ہو گیا ہے۔
اور یہ ہمارا کمپلیٹ ٹاپک جس میں 10 مین ہیڈنگس آ رہی ہیں، اس کے علاوہ بھی سب ہیڈنگ ہے. یہ آپ کا لانگ کوسچن بنتا ہے. اب اتنی زیادہ ڈیٹیل آپ نے اس لیے یاد کرنی ہے کہ اگر یہ شارٹ کوسچن آتا ہے تو پھر تو آپ کو تھوڑی ڈیٹیل دینی پڑے گی. لیکن اگر یہ لانگ کوسچن آتا ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس میں جو ہیڈنگس ہیں نا وہ ساری آپ نے کرنی ہے. اور لیکن جو مٹیریل اس کے اندر لکھا ہوا ہے نا وہ بہت ریلیونٹ مٹیریل، اپنی طرح سے کہانیاں نہیں لکھنی ہیں. جو بک میں لکھا ہوا ہے، جو نام لکھے ہوئے ہیں جس طرح سے اور جن خصوصیات کا ذکر کیا گیا ہے، ان کو آپ نے اتنا یاد کر لینا ہے کہ جب آپ پیپر میں لکھیں تو ہر ہیڈنگ کے اندر 5 سے 6 لائنیں آ جائیں. تو اس میں آپ کا 2 سے 2.5 صفحے کا ایک لانگ کوسچن اچھا پریپیئر ہو جائے گا. لیکن خیال کس چیز کا رکھنا ہے، ہیڈنگ ساری کرنی ہے اور جو امپورٹنٹ نام وغیرہ آ رہے ہیں ان کو آپ نے ہائی لائٹ کر کے اپنے آنسر میں لکھنا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.